السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک خیریت سے ہیں؟ آج جو ہے ایک چھوٹی سی ویڈیو میں لے کے آیا ہوں۔ وہ ویڈیو جو ہے وہ آپ کے سامنے میں کمپیوٹر پہ پی سی پہ آپ کو سکھا رہا ہوں۔ ایک بھائی نے مجھ سے پوچھا ہے کہ یہ کٹ جو آپ نے جو بنایا ہوا ہے، جو ڈائیگرام بنایا ہوا ہے، اس کو ہم گوٹ کی چارجر میں کیسے انورٹ کریں گے اور کنیکٹ کریں گے۔ تو یہ جو ہے اب جو ہے میں پی سی کی طرف آتا ہوں، کیونکہ یہ چھوٹی چھوٹی ویڈیو میں بناتا ہوں۔ تو دوستوں سے یہ ریکویسٹ ہوتی ہے کہ میرا چینل جو ہے سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور شیئر کیجئے، اور مجھے بہت ساری دعاؤں میں یاد کیجئے، کیونکہ میں کوئی فیک ویڈیو نہیں بناتا، آپ کے سامنے سب کچھ بناتا ہوں اور آپ کے سب کچھ جو ہے آپ کے سامنے شو کرتا ہوں۔ تو دوستو آئیے پی سی کی طرف آتے ہیں، کیونکہ آپ کا ٹائم ویسٹ نہیں کروں گا، تو آئی پی سی کی طرف آ جائیں۔ تو دوستو یہ جو ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ گوٹ کی کار چارجر ہے۔ اس میں کیا ہم نے انسٹال کرنا ہے وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ اس میں یہ کٹ جو ہے یہ میں نے بنایا ہوا تھا، یہ ڈائیگرام میں نے بنایا ہوا تھا۔ یہ کس کے چیز کے لیے میں نے بنایا ہوا تھا؟ یہ جو ہے بیٹری چارجر کے آؤٹ پٹ کے حصے کے لیے میں نے بنایا تھا۔ اگر کسی کے آؤٹ پٹ کا حصہ جو ہے وہ ڈیمیج ہو، خراب ہو، کوئی بن نہیں رہا ہو اور اس کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا، اگر چائنا کا چارجر ہو، گوٹکی کا چارجر، جو بھی چارجر ہو، 12 وولٹ بیٹری کا چارجر، تو اس کو یہ آپ شارٹ کٹ آپ لگا سکتے ہیں۔ تو اس کی میں آٹو کپلر وغیرہ، یہ TL431 اور ویریبل یہ رجسٹر کو کیپیسٹر وغیرہ یہ اپنے انسٹال کرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ آپ کے سامنے، اور یہ جو ہے یہ میں نے کیسے انسٹال کرنا ہے اس جو ہے گوٹ کی چارجر میں، تو میں یہ ڈائیگرام آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اس میں کیا کیا چیزیں آپ نے ڈسکنیکٹ کرنی ہے یا نہیں ڈسکنیکٹ کرنی ہے، تو وہ طریقہ میں آپ کو سکھاتا ہوں۔ یہ جو ہے یہ میں نے کلر لیا، یہ جو ہے یہ حصہ جو ہے یہ والا، اس حصے کو آپ نے ڈسکنیکٹ کرنا ہے۔ کس طرح ڈسکنیکٹ کرنا ہے؟ کوئی چیز بھی نہیں نکالنی ہے، کیونکہ اس پہ ٹائم بھی ویسٹ ہوتا ہے۔ اس میں کیا ڈسکنیکٹ کرنی ہے وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ اس میں جو ہے آپ نے صرف یہ پی سی جو ہے یہ آپ نے ڈسکنیکٹ کرنی ہے، پی سی، اس کو آپ نے باہر نکالنا ہے، ٹھیک ہے؟ جب اس کو آپ باہر نکالیں گے تو اس کا جو ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ اس کا یہ جو ہے پن نمبر 1 یہ والا، پن نمبر 2 اور پن نمبر 3، پن نمبر 4، یہ چاروں پن جو ہے آپ نے اس کٹ کے ساتھ آپ نے لگانی ہے، لیکن اس کو جو آپ نے ڈسکنیکٹ کرنی ہے۔ یہ جو ہے اس کی آٹو کپلر کو آپ نے ڈسکنیکٹ کرنی ہے۔ تو جو ہے اب آتے ہیں، یہ دونوں میں نے ایک اکٹھے بنائے ہوئے ہیں۔ اب جو ہے میں نے آپ کو بتایا کہ اس پی سی کو آپ نے ڈسکنیکٹ کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ جب آپ نے ڈسکنیکٹ کرنی ہے تو اس کی جگہ یہ پی سی جو ہے اس کے کنیکشن آپ نے لگانے ہیں، اور یہ جو کنیکشن ہے اس کا جو ہے مائنس، اس کا یہ پلس، یہ آپ نے کہاں پہ لگانی ہے، تو یہ جو ہے یہ بھی آپ کو سکھاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ بھی آپ کو سکھاتا ہوں۔ اب جو ہے آتے ہیں اس کی طرف، یہ میں نے کلر یوز کیا۔ اس کا جو یہ پن ہے یہ والا، یہ آپ نے یوز کرنا ہے، یہ والا، یہ فی الحال اس کا یہ میں ڈسکنیکٹ کرتا ہوں۔ یہ جو ہے اس کو میں نے یوز کیا ہوا ہے یہ یہاں پہ، پھر یہاں پہ اس کے ساتھ میں نے کنیکٹ کرنا ہے۔ اس کا 3 نمبر پن پہ میں نے کنیکٹ کرنا ہے، کیونکہ یہ 1 نمبر، 2 نمبر، 3 نمبر اور 4 نمبر، اور اس کا دوسرا ضلع جو ہے یہ بھی میں نے اس کے ساتھ کنیکٹ کرنا ہے۔ یہ جو ہے
میں نے اس کے ساتھ کنیکٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے دوستوں، یہ دونوں تو ہو گئے کیونکہ یہ پی سی اس میں نہیں لگا ہوا. اس کو ہم نے اس ایسی کی فیڈ بیک کو ہم نے کنٹرول کرنا ہے. ٹھیک ہے، اس کو ہم نے کنٹرول کرنا ہے. تو آگے جو ہے اب جو ہے یہ جو ہے باقی رہ گئے ہیں یہ والے، یہ جگہ پہ باقی رہ گیا. اب یہ کہاں ہم نے کنیکٹ کرنا ہے؟ یہ ہم نے اس آؤٹ پٹ کیپیسٹرس کے ساتھ ہم نے کنیکٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ہم نے کنیکٹ کرنا ہے. تو ہم نے کیسے کنیکٹ کرنا ہے یہ میں بتاتا ہوں. یہ جو ہے ہم نے لائن لی ہے اور اس کا یہ جو ہے اس کا پازیٹیو میں نے لی ہے، یہ میں نے پازیٹیو لیا. یہ ایک منٹ اس کو میں ڈسکنیکٹ کر لوں. یہ بار بار آ رہا ہے، آپشن دے رہے ہیں. اور اس کو جو ہے میں یہاں سے لے لوں. یہ جو ہے میں نے لے لیا، یہاں پہ لے لیا، یہاں پہ میں نے اس جگہ پہ اور یہاں پہ اور آپ کے سامنے جو ہے میں نے اس کے پازیٹیو کے ساتھ میں نے لگا دی. ٹھیک ہے، اب جو ہے اس کا دوسرا نیگیٹیو یہ میں نے لے لیا. اب جو ہے یہاں پہ میں نے کر لیا، یہاں پہ میں نے اس کے ساتھ ڈائریکٹ کر لیا. اب جو ہے یہ کام کس طرح کرے گا؟ یہ کام جو ہے اس طرح کرے گا کہ ایک منٹ میں یہ بھی کنیکٹ کرتا ہوں. ٹھیک ہے، یہ دوبارہ میں کنیکٹ کرتا ہوں. یہ جو ہے میں کنیکٹ کرتا ہوں. یہ میں نے کنیکٹ کر دیا. اب جو ہے یہ کس طرح کام کرے گا؟ جب یہ آن ہوگا اس کیپیسٹر پہ وولٹ بنیں گے تو یہ کیپیسٹر پہ وولٹ یہاں پہ نکلیں گے اور یہاں پہ پورا پروسیس چلے گا. تو پورا پروسیس چلے گا تو اس کا آٹو کپلر جو ہے 3 نمبر اور 4 نمبر پن جو ہے اس آئی سی کی فیڈ بیک کو کنٹرول کرے گا. تو یہ واپسی پہ جو ہے آپ کا وولٹ، آپ کے وولٹ کا جو ہے وہ کنٹرول ہوں گے. اور اس کا جو ویریبل ہے وہ بھی جو ہے آپ کا یہ ویریبل، اس سے آپ آؤٹ پٹ کنٹرول کر سکیں گے. ٹھیک ہے، یہ دوبارہ آپشن دے رہا ہے، اس کو میں ڈسٹرب کروں کیونکہ یہ جو ہے یہ اس کا 20 کے کا جو ویریبل لگا ہوا ہے یہ اس TL431 کے تھرو جو ہے نا اس کو آٹو کپلر کو کنٹرول کرے گا. تو اس طرح یہ اگر آپ کا چائنا کا چارجر ہو اور کوئی اور چارجر ہو تو آپ اس کے آؤٹ پٹ کو اس طرح کنٹرول کر سکیں گے. تو ٹھیک ہے دوستو، یہ جو ہے یہ میں نے آپ کو سمجھایا، دکھایا. یہ اس کا ڈائیگرام ہے. تو یہ آپ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں، میرے پاس یہ پڑے ہوئے ہیں. تو جو بھی بندہ آپ کویشچن کرنا چاہتے ہیں تو میں حاضر. تو یہ تھا ڈائیگرام جو میں نے بنایا ہوا ہے، یہ آپ کے سامنے ہے. اس کو میں شو کرتا ہوں تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو دوستو مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان، اور مجھے بہت ساری دعاؤں میں یاد کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.